بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح من ذکا وقد خواب من مندسا محترم حضرات دینی بھائیوں اس سے پہلی نشست میں میں نے قد افلح من ذکّہ وقد خواب من دس اس آیت پر تھوڑی سی گفتگو کی اور اس کے متعلق نبی علیہ السلام کی دعا جو اس آیت کی تفسیر میں بیان کی جاتی ہے پیش کیا تھا پہلی چیز تو یہ کہ کامیابی اور فلاح فلاح اور کامیابی تسکیہ نفس پر ہے کیسے جبکہ کی ہمارے نفس میں دو چیزیں آ جائیں نمبر ایک تقوی آ جائے نمبر دو نفس ہمارا پاک ہو جائے یا جس کو کہتے ہیں نفس کا تزکیہ ہو جائے تقوی اور تذکیہ یہ دونوں فلاح اور کامیابی کے لیے ضروری ہیں ماہ رمضان کا روضہ ہو ماہ رمضان ہو یا اور ہمارے زندگی کے لمحات جب تک انسان اپنے اندر یہ دونوں چیزیں پیدا نہ کرے وہ کامیاب نہیں ہو سکتا تقویٰ اور تشکیہ اسی لیے نبی علیہ السلام بڑی پابندی سے دعا کرتے تھے اللہم آتے نفسی تقواہ اے اللہ ہمارے نفس کو تقویٰ عطا کر دے تقوا کا معنی مفہوم اگر پچھلے نشستوں میں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا اگر اس کو سامنے رکھیں گے تو اللہم آت نفسی تقوا اللہ ہمارے نفس کو تقوا عطا کر دے تو مطلب بہت واضح ہو جائے گا تقوا معنی بچنا بچانا اللہ کے گذب سے اللہ کے ناراضگی سے اللہ کے عذاب سے اللہ کی نافرمانی سے عذاب نار عذاب قبر سے بچنے کا نام تقویٰ ہے ہم ایسے اعمال کریں ایسی چیزیں اپنائیں ایسی راہ اختیار کریں جس کی ذریعے جس کے وجہ سے ہم اپنے آپ کو عذاب نار سے بچائیں عذاب قبر سے بچائیں اللہ کے غضب سے بچائیں اسی لیے اس اللہم آت نفسی تقواہا کا اگر معنی یہ اس طرح سے آپ سمجھیں کہ اے اللہ ہمارے نفس میں وہ فکر پیدا کر دے وہ جذبہ پیدا کر دے وہ احساس ہمیں ہمارے نفس میں پیدا کر دے جس کے جو ہمیں ایسے اعمال کرنے کی, کی, رگ, آ, کی طرف ہم ہمیں ایسے اعمال کرنے پر مجبور کرے جس عامال جن کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ آپ کے عذاب غذب تہر عذاب نار عذاب جہنم سے بچ جائیں اللہم آت نفسی سی تقواہ یعنی تقوا کا مطلب یہاں یہ کہ اللہ ہمارے دل میں ہمارے نفس میں ایسا ایسی ایمانی قوت و طاقت پیدا کر دے جس جو ہمارے دل کو جس سے ہما اللہ ہمارے دل میں ہمارے نفس میں ایسی فکر پیدا کر دے ایسا خیال پیدا کر دے ایسا احساس ہمارے دل میں پیدا کر دے جو ہمیں آپ کی نافرمانی کرنے سے بچائے عذاب نار عذاب عذاب نار عذاب قبر سے بچنے کیا احساس و فکر ہمارے اندر پیدا ہو جائے یہ ہے میرے دوستو تقویٰ کا معنی اللہم آت نفسی تقواہ اللہ میرے نفس میں تقویٰ دے دے نفس کو تقوی سے بھر دے یہ فکر یہ احساس پیدا کر دے ہمارے اندر یہ خیال اور یہ تصور پیدا ہو جائے کہ ہمیں جہنم سے بچنا ہے وہ راہ اختیار کرنا وہ طریقے اپنانا ہے جس سے ہم اپنے آپ کو جہنم سے بچا لیں اللہ کے گدب سے بچا لیں یہ ہے میرے بھائیو دعا کا خلاصہ اللہم آتے نفسی سے نفسی سے اللہ میرے دل میں وہ فکر وہ خیال وہ تصور وہ ایمانی قوت اور اپنی وہ اپنا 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 جلال اپنی عظمت اپنی کبریائی ایسی بیٹھا دے جس سے ہمارے اندر یہ فکر پیدا ہو کہ ہم اپنے آپ کو اللہ آپ کی نافرمانی آپ کے غدب اور عذاب سے بچائیں یہ ہے دوستو تقوی اسی لیے نبی علیہ السلام یہ دعا بڑی کثرت سے مانگا کرتے تھے دعا یاد کر لیں اللہم آتی نفسی و ضہ انت خیر من ذکا انت ولی جو ہے حضرت عبد ابن عباس ترجمان القرآن رضی اللہ تعالی عنہما ان سے امام تبرانی اور بہت سارے محدثین نے نقل کیا کہ عبد اللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے میں نے دیکھا کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سور شمس کی تلاوت کرتے اور اس آیت کو پڑھتے و شمس وَالْقَمَرِ اِذَا تَلَاهَا وَالنَّهَارِ اِذَا جَلَّاهَا وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَاهَا شما وَمَا بَنَاهَا وَالْأَرْضِ وَمَا تُحَاهَا وما وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا جب نبی علیہ السلام سور شم سے پڑھتے ہوئے اس آیت پر پہنچ جاتے ہیں سی وما صواحا فعلحمہ فجورا و عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالہ نما کہتے ہیں میں نے نبی علیہ سراب شام کو دیکھا جب اس سورت کو تلاوت کرتے ہوئے اس آیت پر پہنچتے ونف سی وما صوا فالحما فجورہا و تو واقع فا. نبی رہسم یہاں ٹھہر جاتے اب اگلی آیت نہیں تلاوت کرتے تھے ان آیات کو تلاوت کرنے کے بعد وہاں فوجو رہا وا تکواہ آپ فوراً رک جاتے اور پھر وہاں عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ رات روک لیتے پھر آپ دعا کرتے اللہ نفسی تقواہا انت ولی جہا و مولاہا و خیر من زکاہا کتنا اہتمام تھا اس دعا کا کیوں اس دعا میں سب کچھ جو بیان کیا گیا اس کا خلاصہ یہ کہ ہمیں اپنے فلاح اور کامیابی کی فکر پیدا ہو جائے تقوا پیدا ہو جائے فکر احساس پیدا ہو جائے کہ ہمیں ایسے اعمال کرنا ہے جن اعمال کی برکت سے ہم اللہ کے کہر اللہ کے عذاب عذاب قبر عذاب نظر سے بچا لیں عذاب نار سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں یہ فکر پیدا ہو جائے دو جملے میں دعا مانگتے اللہ اکسل اللہم آتے نفسی مولاہا وَخَيْرُ مَنْ زَكَّاهَا یہ دعا پڑھ مانگ لیتے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگتے یہ چیزیں دعا کر کے مانگ لیتے پھر اس کے بعد قد افلاحہ مَنْ وقت خا و مَنْ دسہ وغیرہ آخری صورت تک پڑھتے تھے یہ اللہ کے کا عام دستور تھا اسی طرح سے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث جس کو امام ابی سنہ امام ابی آصم نے اپنی سنہ کے اندر نقل کیا جو کتاب و ان کی ہے بڑے مشہور محدث ہیں کہتے ہیں روایت کرتے ہیں کہ ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو کہتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ السلام کو جب یہ سور شمس تلاوت کرتے ہی ہوئے سنتا اور آپ تلاوت کرتے کرتے اس آیت پر پہنچتے فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا فجورا جب اس آیت پر پہنچتے تو اللہ کے رسول ٹھہر جاتے پھر دعا کرتے اللہم آتِ نفسی تقواہا وَزَكِّهَا أَنْتَ خَيْرُ انت زَكَّاهَا أَنْتَ من ذکا انت اللہ آپ ہی اس کے مالک ہیں آپ ہی میرے نفس پر تصرف کرنے والے ہیں آپ مالک ہیں اور آپ ہی اس کے بارے اس پر تصرف کرنے والے جیسے چاہتے ہیں نفس کو پھیرتے ہیں نفس کو آپ ادھر ادھر کرتے ہیں اللہ میرے نفس میں تقوی پیدا کر دے یعنی احساس پیدا کر دے تقوی اپنے آپ کو ہر خطرے سے بچانے کی فکر ہمارے نفس میں پیدا کر دے اور اللہ وزکیہ اور اس کو پاک کر دے تسکیا نفس میں تقوا اور نفس کا تزکیا یہ دونوں فلاح کی اور کامیابی کی گارنٹی ہے ہمیں ان دونوں کو پیدا کرنے کی کوشش کرنی ہے دعا بھی کرنی ہے کوشش بھی کرنی ہے تاکہ ہمارا رمضان کامیاب رمضان گزرے ہمارے اندر احساس پیدا ہو جائے آپ یہ دعا بڑی کثرت سے پڑھتے اور یہ بھی اللہ کے رسول فرماتے اللہ اس نفس کی اصلاح کرنے والا اس میں تقوی اور خیر کا خیال و تصور پیدا کرنے والا اور برائیوں کو نکال کر کے پاک کرنا والا صف آپ وحدہ حدہلا یہاں تک کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا دیکھیں اللہ رسول کس طرح سے امت کو تعلیم دی کہ یہ دعا پڑھیں اور اپنے نفس میں تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کریں کامیابی اسی میں ہے فلاح اسی میں ہے قد افلاحہ من وقت خواہ و من دسا ام مبن عائش رضی اللہ تعالیٰ نہ کہتی ہیں امام احمد بن حنبل اپنی مسرد میں نقل کرتے ہیں کہ ایک دن نبی علیہ سراطلام کی باری تھی آپ ہمارے یہاں لیتے ہی تھے بستر پر رات کو نیت کھولی تو اچانک دیکھا بستر خالی ہے نبی علیہ السلام بستر پر نہیں ہے شارپائی پر آپ نہیں لیتے ہیں میں نے ڈھونڈنا شروع کیا سوچا کہ چراغ کیا جلاؤں یہ کمرہ چھوٹا سا ہے دیکھتے ہوں یہیں اللہ علیہ السلات کچھ پڑھتے ہوں گے کہتی ہیں جب ٹٹولی تو نبی علیہ السلات کے قدموں پر ہمارے ہاتھ پہنچ گئے دیکھا کہ آپ سجدے میں ہیں اور آپ دعا کر رہے ہیں اب آپ ذرا سوچئے رات کا وقت رات کی تنہائی نفس میں تقوی کا آنا کتنا ضروری ہے نفس کا تزکیہ کتنا ضروری ہے اس سے زیادہ ضروری چیز کیا ہو سکتی جس پر فلاح اور کامیابی موقع موقع قد افلح من سکا کامیاب ہوا وہ انسان فلاح پایا جس نے اپنے نفس کو پاک کیا اور اپنے نفس میں تقوی پیدا کر لیا یہ فکر اور احساس پیدا ہوا دل میں نفس میں یہ خیال و تصور آتا ہے کہ ہاں ہمیں اس چیز سے بچنا ہے عذابِ نعر سے بچنا ہے عذابِ قبر سے بچنا ہے جہنم کے عذاب سے بچنا ہے اللہ تعالیٰ کے قہر و غضب سے بچنا ہے جب یہ انسان کا کو فکر ہوتی ہے تو بچانے والے وہ اعمال و اسباب اپنانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے جن اسباب اور جن اعمال کی بنا پر اللہ تعالی بندے کو عذاب سے بچا لیتے ہیں حضرت عائشہ کہتی ہیں بستر سے اتری اور آدھیرے میں ایسے آپ اپنے ہاتھوں سے ٹٹولنے لگی تو دیکھا کہ آپ سجدے میں ہیں اور رو رہے ہیں دعا مانگ رہے ہیں اللہم آت نفسی نفسی اللہ آتِ نفسی تقواہا و انت خیر و من زکاہا انت مولا ومولاہا نبی وسلم یہ دعا سجدے میں بڑی کسرت سے مانگ رہے ہیں ام عائش رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں جب میں نے نبی علیہ السلام کو ٹٹولا اور دیکھ لیا پتا چل گیا کہ آپ سجنے میں دعا مانگ رہے ہیں میں خاموشی کے ساتھ آ کے بستر پہ لیٹ گئی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس قصے کو محفوظ رکھا روایت کے یا امت تک پہنچایا جن کی برکت سے آج ہم اور آپ یہ دعا سیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں تو آپ ذرا دیکھیں نبی علیہ السلام کے کتنے واقعات اور کتنی روایتیں صحابہ اکرام نقل کر رہے ہیں کہ ہم نے دیکھا ہم نے سنا ہم نے پایا کہ آپ بڑی کثرت سے دعا کرتے ہیں اللہ تنفسی نفسی وضک کہ انت خیر من منظک انت ولی جو و اس دعا کو یاد کریں اگر ہم فلاح چاہتے ہیں کامیابی چاہتے ہیں نجات چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں برکتوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں ہمیشہ اس دعا کو پڑھا کریں کہ اللہ آتِ نفسی تقواہا و ضکہ اند خیر و منظکا اور اللہ نے جب یہ دونوں چیزیں آپ نے مانگا ہم نے مانگا مل گئی تو فلاح ہمارے نصیب ہمارے مقدر میں لکھ دی گئی قدا فلاحہ من وقت خواہ و من دساہا اس دعا کو کثرت سے پڑھیں اور اپنے آپ اپنی زندگی اپنے رمضان اپنے رودے کو کامیاب بنائیں باقی انشاءاللہ اگلی نشست میں اقول قولی ھذا و اسکفر اس اللہ من کل ذنب واتوب الیہ